السلام علیکم، میں فرحان وزیر اس وقت ٹی این ٹی کے اوپر کھڑے ہوئے جہاں پر آگ لگی تھی تقریباً 10 بجے، کیا ہوا تھا ذرا جلدی بتائیے؟ ادھر آگ لگی ایک دم سے، کتنے جھونپڑی تو آگ لگتے ہی پوری تقریباً 300 جھونپڑی جل چکی۔ کوئی انسانی جانی نقصان؟ نہیں، جانی نقصان یہی بکروں کا نقصان ہوا ہے، جھونپڑے سارے جل گئے۔ لوگوں کے پاس بکرے موجود تھے؟ یہاں پر بکرے موجود تھے، گھوڑے موجود تھے، وہ کھل کھل کے آپس میں۔ اچھا، یہ اصل میں ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو دکھا دیں کہ ان کی یہ بستر ہے جو جلا ہوا ہے، جو جل رہا ہے یہ بستر ہے، ان کی جوتیاں، ان کی پلیٹ، ان کی چادر، ان کے گھر کے اندر جو بستر چارپائی وائی پائی تھی وہ ادھر ہے، پیٹیاں وغیرہ سب جل گیا۔ یہ پیٹی بھی ان کی، جو ان کی جمع کنجی تھی، جو سب کچھ تھا اس کے اندر سارا جو ہے وہ رکھا ہوا تھا۔ یہ دیکھیں جہیز کا سامان، سارا دیش کا سامان، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بچے کے جہیز کا سامان ہے جو یہ بھی جل چکا ہے، اور اس وقت یہاں پر جل چکے ہیں سب۔ اچھا چلے، وہ تو کاغذات واغذات جو بھی گھر میں تھا وہ سب چلا گیا، یعنی کہ نہ آپ سونے کے لیے کوئی سامان ہے اور نہ ہی کچھ دوسرا کے لیے۔ ہر این جی او اپنے اپنے کنٹریبیوشن دے رہی ہے، جے ڈی سی بڑی ہمت کر رہی ہے، دیگر لوگ یہاں پہ موجود ہیں، مگر پھر بھی یہ ہمارے شہر کا واقعہ اور ہمارے شہر کے تکلیف کے اندر ہمیں سب کو ایک جگہ پر کھڑا ہونا ہے، یہی مقصد ہے۔ اور برائے مہربانی اس کو شیئر کریں، اور یہاں پہ خود اپنی مدد آپ آئیں، ان کی مدد کریں، اس وقت ان کی بہت تکلیف کے اندر ہے، یہ بہت زیادہ تکلیف کے اندر ہے۔ 350 لوگ جو ہے وہ یہاں پر اپنے بے گھر ہو چکے ہیں، اور سب کو جو ہے وہ سب کی مدد اور سب کی نظریں ابھی اس وقت آپ کے اوپر ہے۔ عمران خان صاحب نے 50 لاکھ گھر دینے تھے، ابھی خالی صرف اور صرف یہ چند 100 گھر ہیں۔ برائے مہربانی عمران خان صاحب تھوڑا سا نظر ثانی کریں، عوام جو ہے وہ ویسے ہی بہت پریشان ہیں، نہ آٹا ہے نہ چینی ہے، مگر ان کو اب گھر بھی نہیں ہے، یہ برائے مہربانی ان کو چھت دیں، اور ان کا جو نقصان ہوا ہے ان کے لیے کچھ اعلان کریں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔